روس ایک ایسا ملک ہے جس کو بھارت کے سب سے زیادہ قریب سمجھا جاتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ روس کا اسلحہ ہے جو بھارت روس سے خریدتا ہے۔ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ بھارت دنیا کا وہ واحد ملک ہے جو روس سے سب سے زیادہ اسلحہ خریدتا ہے، لیکن اب روس کے تعلقات پاکستان سے بھی بہت زیادہ حد تک بہتر ہو گئے ہیں۔ ان کا اندازہ حالیہ کشیدگی کے دوران روس کی ثالثی سے بھی لگایا جا سکتا ہے۔ اسی اثنا میں روس نے ایک ایسا فیصلہ کیا ہے جس نے پورے بھارت کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اسی کے بارے میں بتانے والے ہیں۔ اس سے پہلے ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ سیکرٹری خارجہ تہمینہ جنجوعہ نے پاکستان روس دفاعی تعلقات کے حوالے سے عالمی کانفرنس سے خطاب میں کہا کہ پاکستان روس تعلقات میں بہتری آ رہی ہے۔ پاکستان اور بھارت کی حالیہ کشیدگی کو کم کرنے میں روس کا کلیدی کردار ہے۔ باہمی تجارت میں اضافہ اور عوام کے درمیان رابطے سے پاکستان روس کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ روس کے سفیر الگزے وایادوف نے پاکستان کو ایک اہم اتحادی قرار دیتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان بینکنگ معاہدے کی وجہ سے تجارت میں مزید اضافہ ہوگا۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ 23 مارچ کو روسی ہیلی کاپٹرز کو پریڈ میں شامل کیا گیا۔ اسلام آباد میں پاکستان روس دفاعی تعلقات کے حوالے سے عالمی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سیکرٹری خارجہ تہمینہ جنجوعہ نے پاک بھارت کشیدگی کو کم کرنے کے لیے روسی کردار کو سراہا اور کہا کہ وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان اور روس کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کافی کم ہے۔ انہوں نے اس تجارت کو بڑھانے پر زور دیا اور کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان فری ٹریڈ معاہدے کی ضرورت ہے، عوام کے درمیان رابطے کو بڑھایا جائے اور پاکستانی طلباء کو اسکالرشپ دی جائے۔ انہوں نے روس سے مطالبہ کیا کہ روس بھارت کو وہ ہتھیار فراہم نہ کرے جن کو بھارت پاکستان کے خلاف استعمال کر سکتا ہے۔ سی پیک میں روس کو شامل ہونا چاہیے اور شنگائی کارپوریشن کے تحت روابط کو مزید مؤثر بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ روس کے افغانستان میں نمائندے خصوصی جلد پاکستان آئیں گے اور پاکستان کے اعلیٰ حکام بھی جلد روس کا دورہ کریں گے جس میں روس کے ساتھ مختلف قسم کے دفاعی معاہدے طے پائیں گے۔ روس نے بھی دفاعی میدان میں پاکستان کا بھرپور تعاون کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ اس طرح روس سے دفاعی معاہدے کے بعد پاکستان کا دفاع مزید ناقابل تسخیر ہو جائے گا۔ ان تعلقات سے نہ صرف پاکستان کو دفاعی ساز و سامان حاصل کرنے میں مدد ملے گی بلکہ پاکستان بھارت کے مقابلے میں روس سے جدید ہتھیار لے کر بھارت کے جنگی جنون کو کسی بھی وقت خاک میں ملانے کا اہل ہو جائے گا۔ دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔